अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ एक ऑडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है साग डार की। पहले सुनते हैं, इसी पे आज बात करेंगे जी। किसी आर्मी चीफ की इतनी बदनामी बेइज्जती गाली नहीं पड़ी बाय नेम जो इसको पड़ रही है। पीपल यूज टू नॉट इवन नेम आर्मी चीफ, इतनी उसका रख रखाव होता था। ये इसको अभी भी समझ नहीं है कि इसके साथ क्या हो रहा है। ही नोज के व्हाट इज हैपनिंग बट ही डजंट नो व्हाट इज द कॉज ये है। मुझे डे वन में बता दिया गया था कि किसी को नहीं छोड़ेंगे जिसने तुम्हारा ज्यादती की है। I've seen people, शायद खान जो जेल गया है, मिफ्ता गया है, जेडे जेडे बंदे ने मैंने मुनाफकत की ना पार्टी अंदर की सारे बेचारे ने सफर किया है। ये जेडे 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਸਾ ਹਵਾਵਾਂ ਹੀ ਲੱਗੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ। ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਵਿੱਚ everybody suffered। मैं अपने बंदे की गल कर रहा हूं। ये भी ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ बता हाल है और ਹੋਰ होएगा if he doesn't behave। नाज़रीन, ये इसहाक डार साहब की ऑडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है। आर्मी चीफ को किस तरह वो मुखातब हो रही है कि बड़ी बदनामी हुई है। और मैं आपको भाई ये बता दूं कि मौजूदा की नहीं हुई, इससे पहले भी हुई है। पहले भी जो शऊर रखते थे लोग, जिनको समझ थी, उनको पता था हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। अब इसहाक डार साहब की अब आंखें खुली हैं। ये तो एक ऑडियो है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें पीछे चल रही होती हैं और ये किसने लीक की, आपको चंद दिन में ये भी पता चल जाएगा। एक चीज़ ध्यान में रखें कि अब इसहाक डार ने ये ऑडियो लीक हुई है, इसको कोई नहीं पूछेगा, ना आर्मी चीफ पूछेगा, ना कोई और पूछेगा। अगर इसी तरह कुछ अल्फाज किसी कमज़ोर आदमी ने अदा किए होते या किसी पीटीआई के बंदे ने अदा किए होते तो जनाब उसके घर पे फौरी तौर पर छापा पड़ना था, उसकी माँ बहन एक कर देनी थी इन्होंने। क्योंकि यही पाकिस्तान का सिलसिला चल रहा है कि जो कमज़ोर है उसको अपना उठा लो, मार दो, कत्ल कर दो। मैं आज ही देख रहा था कुछ 70,000 के करीब नौजवान जो हैं, मैं चेक कर रहा था, जो अपनी जान से जा चुके हैं और नामालूम अफराद ने कईयों को दुनिया से रुखसत कर दिया, कुछ है जिनको उठा लिया। नौजवान जो बलूचिस्तान में क्यों आज मुखालिफ हुए हैं, वो क्यों इस तरह की बातें करते हैं कि हम अलहदगी चाहते हैं, हम अपनी आज़ादी चाहते हैं। वहाँ आपने देखा इस्लामाबाद में पिछले दिनों धरना दिया हुआ था, किसी के पास जवाब नहीं था। किसी के पास ये जवाब नहीं था कि जनाब ये बंदे गए किधर है। और आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह अभी इसहाक डार ने भी कहा कि जो फ़ौज और अवाम है उसमें इतनी दूरी बढ़ती जा रही है। खुदा न खास्ता आज कोई दुश्मन मुल्क हमला कर देता है तो अवाम जो है वो डबल माइंडेड हो जाएगी। यही हालात बांग्लादेश में हुए थे और यहाँ पे अपने आप को मजबूत साबित करने के लिए हर वो गलत रास्ता अख्तियार किया जा रहा है जिससे पाकिस्तान की बदनामी हो, जिससे अवाम की बदनामी हो, जिससे पाकिस्तान के हालात और भी ख़राब हों। आज ही मैं देख रहा था जी, फ़ौज के लिए पैसे नहीं है तनख्वाहें देने के लिए, IMF से रब्ता किया गया है कि कोई पैसे भेजो, इनको तनख्वाह देनी है। ये हालत जिस मुल्क की हो और वो आके बड़े बड़े दावे कह रहे कि पाकिस्तान की तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। किस चीज़ की तरक्की, बंदा पूछे। कर्जा लेने की तरक्की, और क्या तरक्की हमने की। ये इसहाक डार है जो बोल रहा है। इससे पहले आपको पता है कि कई ऐसे लोग आए, उन्होंने कहा जनाब हमें कंपनी ने कहा कि फ़लाँ पार्टी इख्तियार कर ले तो हम चल सकते हैं, वरना आपकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। सियासत ख़त्म करने के लिए लोगों के साथ जुल्म किया जा रहा है। आज भी पता आपको, एक गवर्नर थे उमर चीमा साहब, जेल में पड़े हुए, पता नहीं कितने महीने हो गए, कोई उनका पूछने वाला नहीं है। वो बेचारा जेल में पड़ा हुआ है, कोई अदालत नहीं, कोई ज़मानत नहीं। वो उस बंदे ने किया क्या किसी को ये पता नहीं। जी 9 मई को ये सब कुछ किया। आज ही मैं वो शेर अफजल की बात सुन रहा था, ना 9 मई में कोई बंदा मारा गया, ना कोई ऐसा। वहाँ पे एक इमारत के लिए आपने ज़िंदा लोगों को जलाना शुरू कर दिया, ज़िंदा लोगों को मारना शुरू कर दिया। आप अंदाज़ा लगाएं, जिस मुल्क में एक इमारत उस वक़्त इनको याद आई जब इनको अपना कोई मतलब था। वैसे किसी को कोई इमारत कभी याद नहीं आई। क्या क्या इन इमारतों में होता है,
کس طرح کے لوگ وہاں پہ آتے ہیں. میرا خیال ہے اس پر ایک علیحدہ پروگرام آپ کو کر کے میں بتاؤں گا. ابھی آپ نے دیکھ لیا وہ نواز شریف وہاں پاکستان بیٹھا ہوا ہے, اس کا چہرہ دیکھے جا کے لوگوں نے مذاق بنا دیا کہ رولتے گئے چس بڑی آئی ہے, نہ اس کو کچھ ملا, نہ لینا نہ دینا, اس کو نااہل ہی رہنے دیتے. کم از کم یہ تو لوگ کہتے کہ جناب یہ نااہل ہوا ہے تو یہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتا. لیکن کیونکہ یہ شہباز شریف اور جو ملے ہوئے ہیں یہ بتاتے نہیں ہیں, انہوں نے کہا کہ اس کو اس طرح ذلیل کر کے مارو. اور وہ دیکھ لو پارلیمنٹ میں اس کا چہرہ دیکھنے والا ہوتا ہے, جب بھی نعرے لگتے چور چور کے کیمرہ اس پہ جاتا ہے, اس کی شکل دیکھیں آپ. اب یہ ملک چلائیں گے جو لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کیسے چلائیں گے, کس طرح چلے گا, آنے والے دنوں میں آپ سب کو پتہ چل جائے گا. اسحاق ڈار کے ساتھ اب کیا سلوک ہوگا, اب اسے کون سی کرسی ملے گی, کیونکہ یہ کہتا تھا مجھے سینٹ کا چیئرمین بنانے کا وعدہ کیا ہوا تھا. اب پرابلم تو یہ ہے کہ جب کسی کو کچھ چیز نہیں ملتی تو وہ اپنا جو بھی کچھ اس کے پاس ہوتا ہے اندر وہ باہر آ جاتا ہے. ان کی بے شمار ویڈیو آڈیو سب کچھ بنا ہوا ہے, اور آہستہ آہستہ یہ ریلیز ہوگا. جس بندے کو گندا کرنا ہے اس کی یہ جناب آڈیو ویڈیو جو ہے وہ پھر سوشل میڈیا پہ ڈال دی جائے گی. مذاق بنا دیا پاکستان, سوشل میڈیا پہ پابندی, یوٹیوب پر پابندی لگانے کا, ٹک ٹاک. اس کے بعد میرا خیال ہے کہ کمپنی اپنی خبریں دیا کرے گی کہ آج ہم نے یہ کیا, کل ہم نے وہ کیا, کل مریم کے ساتھ ملاقات تھی, مریم جھک کر ملی, پھر اشارتاً انہوں نے کہا کہ آپ پبلک ہے ذرا احتیاط کیجئے. اس طرح کی خبریں پھر وہاں پہ چلیں گی. پاکستان میں جو اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں وہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ پاکستان چھوڑنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. ان کا بس نہیں چلتا. وہ کہتے ہیں کسی طرح اس ملک سے نکل جائیں, کسی طرح اس ملک کو چھوڑ کر دوسرے کسی ملک چلے جائیں. پچھلے دنوں مجھے کچھ نیپال سے فون آئے, کہتے ہیں ہم پاکستان چھوڑ کے نیپال آ گئے, وہاں سے 1000 درجے بہتر ہے. اب بتائیں مجھے کہ جب ہماری قوم اس حد تک مجبور ہو چکی ہے کہ پاکستان چھوڑ کر نیپال کو ترجیح دے رہی, ایران میں بے شمار دنیا بیٹھی ہوئی ہے, اور بھی ممالک کے افریقہ چلے جاتے ہیں, تو پاکستان کو ہم نے سمجھا نہیں ہے. یہاں کامرس سے کئی لوگ آ کے بڑا شور شرابہ کرتے, یہ جواب دیا کرے کہ لوگ پاکستان چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں. اور یہ نہیں کہ کوئی ان پڑھ جاہل جا رہے ہیں, بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں. میں کینیڈا گیا, وہاں پہ مجھے جتنے لوگ ملے سب انجینئر تھے پاکستانی, کوئی اپنا ڈاکٹر تھا, تو وہ لوگ چھوڑ کے وہاں سے آ گئے. ایک سوال ہے کتنی تعلیم انہوں نے حاصل کی, اس کے بعد ظاہر ہے ان کو پتہ چل گیا کہ یہاں پہ رہنے کا کوئی مقصد نہیں ہے, کوئی محفوظ نہیں ہے وہاں پہ, کسی کی عزت نفس سے محفوظ نہیں ہے. اور جو آپ کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ جہاں وہ کہتے عزت نہ ہو وہاں کوئی نہیں جاتا. تو جب آپ نے وہاں پہ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا ہے, جو حالات بنا دیے پاکستان کے, اس کے بعد وہ رہنا پسند نہیں کرتے. مجھے کامرس میں کئی لوگ پوچھتے ہیں کتنی دیر ہوگی آپ کو, میں نے کہا میں نے تو زندگی کا ایک حصہ یہاں یورپ میں گزارا ہے. تو وہ کہتے ہیں آپ تو بڑے اچھے رہ گئے. تو مقصد یہ ہے کہ جب تک سیاست کو سیاستدان سمجھیں گے نہیں, آج تک ہمارے سیاستدان کو پتہ ہی نہیں سیاست کیا ہے, اور وہ سیاست کے چکر میں لوگوں کا جس طرح نقصان پہنچا رہے ہیں, کسی کو آٹے کا تھیلا دکھا دیا, کسی کی نالی بنا دی, کسی کا گٹر بنا دیا, بس دماغ وہاں تک, سوچ وہاں تک. ہمارے لوگوں کے پانی نہیں ہے, بجلی نہیں, بس اسی چکر میں سارا دن بیچارے لوگ پریشان رہتے ہیں. میں نے ایسے ایسے بوڑھے بوڑھے یہ سوشل میڈیا پہ دیکھے جو بیچارے بڑی تکلیف کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. کسی کو کوئی پینشن نہیں, کوئی چیز نہیں. اگر جی آپ نے کوئی سرکاری ڈیوٹی نہیں کی تو کچھ بھی نہیں ملنا آپ کو. مرد تم تک اگر ان کے بچوں نے ساتھ نہ دیا تو اس نے بیچارے نے کسی نہ کسی طرح مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالنا. تو یہ حالات بنے ہوئے ہیں. نہ نہیں کچھ پاکستانی ایئرپورٹ برمنگم میں پکڑے گئے اور پھر جیل میں گئے. ابھی تھوڑی دیر بعد پروگرام آ رہا آپ کی آواز, وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا. یوٹیوب سے ہماری نشریات اس وقت بند ہو رہی ہیں, لیکن ٹک ٹاک پہ میں ابھی موجود ہیں. اپنا خیال رکھیں, سبسکرائب کریں, فالو کریں. اللہ حافظ.